الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العلي العظيم وعن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربي او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم معزز سامعین خطبہ جمعہ بزرگوں نوجوان بھائیوں اور عفت ماں ماں اور بہن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک کی آمد پر دل کی گہرائیوں سے آپ تمام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ رب العزت سے ہم تمام کی یہ دعا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو ہماری ذات کے لیے مسلمانوں کی اجتماعیت کے لیے عالم اسلام کے لیے اور پوری دنیا کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے آمین اس وقت یہ یاد کر لینا ضروری ہے کہ کچھ لوگ ایسے تھے جو پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے لیکن اس رمضان میں ہمارے ساتھ وہ نہیں ہیں اللہ رب العزت نے ان کو یہ موقع نہیں دیا کہ وہ اس رمضان کو پا سکے اللہ رب العزت کی ذات سے قوی امید ہے کہ انشاءاللہ یہ رمضان ہم پائیں گے اور اس پر اللہ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ انسان تو دھیرے دھیرے کشاکشاں اپنے رب کی طرف جا رہا ہے ایک دن تیری ملاقات اس سے ہو جائے کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے ہم میں سے کوئی بچنے والا نہیں یہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ ایک ایک دن ہماری زندگی میں جوڑتا ہے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے نیک بندے بنیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث آپ فرماتے ہیں خیرکم من طال عمره او حسن عمله تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جس کی عمر لمبی ہو اور جس کے اعمال اچھے ہو تو زندگی مل رہی ہے یہ نعمت ہے اللہ رب العزت کی اس کی ہمیں قدر کرنا چاہیے میں ہمارے اسلاف کا وہ جو شیوا تھا طریقہ تھا اس کی بھی یاد دہانی شروع میں کرا دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے اسلاف کے بارے میں آتا ہے اور عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اپنے خطبات میں بھی کبھی کبھی اس کا تذکرہ کرتے تھے کہ ہمارے اسلاف چھ مہینہ تک اللہ رب العزت سے دعا کرتے تھے کہ بار الہ جو ہم نے رمضان میں عبادات کی ہیں اسے قبول فرما لیں اور جو چھ مہینہ بچتا تھا اس میں یہ دعا کرتے تھے کہ میرے مالک ہمیں رمضان عطا کر ہماری عمر لمبی کر کے وہ رمضان ہمیں مل جائے تو اس رمضان کے لیے اللہ تعالیٰ کے نیک بندے تڑپتے تھے ان کے دلوں میں خواہش ہوتی تھی کہ رمضان انہیں مل جائے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و بندگی میں یہ رمضان موسم بہار کا مہینہ ہے نیکیوں کے لیے اللہ رب العزت اس میں اجر بڑھا دیتا ہے جو سنن و نوافل ہیں ان کا اجر فرض کے برابر ہو جاتا ہے جو فرض ہے اس کا اجر 70 گنا یا اس سے زائد بڑھ جاتا ہے یہ ساری تفصیلات ہم ہر سال رمضان المبارک کے موقع پر سنتے ہیں تو اسی لیے ہماری خواہش ہونی چاہیے کہ یہ رمضان ہمیں ملے اور اس رمضان کے لیے ہم جتن کریں رمضان کے سلسلے میں انشاءاللہ جو جمعہ کے خطبات آ رہے ہیں اس میں مختلف عناوین پر ہمارے علماء کرام خطبہ جمعہ دیں گے لیکن آج میں کچھ اہم چیزوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اس رمضان میں ہم کیا وہ پہلو ہیں جس کو اپنے سامنے رکھیں اور کیسی منصوبہ بندی کریں کہ یہ رمضان زیادہ سے زیادہ ہمارے لیے مفید ہو سکے اس کا تذکرہ انشاءاللہ اختصار کے ساتھ یہاں کیا جائے گا پہلی چیز جو ہمیں یاد رکھنے کی ہے وہ یہ کہ یہ رمضان جو اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر فرض کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون
اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, روزہ تمہارے اوپر فرض کیا گیا, کوئی نئی بات نہیں ہے, تم سے پہلے کی امتوں پر بھی یہ روزے فرض کیے گئے ہیں, شکلیں بدلی ہوئی تھیں. مقصد سب کا ایک تھا, وہ یہ تھا کہ تمہارے دل کی رگوں کی گہرائیوں کے اندر اللہ کا تقویٰ پیدا ہو. تقویٰ اللہ سے ڈرنے کو کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی جو نافرمانیاں اس سے ڈرنے کو کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی خشیت, اس کا خوف, اس کی بنیاد پر اعمال انجام دیں. اللہ کو جو پسند ہے وہ ہم کریں, اللہ تعالیٰ کو جو پسند نہیں ہے وہ کبھی نہ کریں, اس کی عادت ہمیں پڑے. تو فرمایا یا اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے. اور تقوی میں جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ اخلاص. اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ جو کام ہم کریں وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کریں, یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. نماز میں بھی تقوی ہے, تم اللہ تعالیٰ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اللہ تعالیٰ کو تم دیکھ رہے ہو, یہ جذبہ تمہارے اندر ہونا چاہیے, لیکن اگر یہ جذبہ پیدا نہیں ہوتا تو یہ تو ہو کہ اللہ تعالیٰ تم کو دیکھ رہا ہے. روزے کے اندر جو بات بتائی گئی ہے وہ یہ کہ خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بها وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے صدقہ لیجئے, خیرات لیجئے, ان کا انفاق لیجئے, اس کے ذریعے آپ ان کے دلوں کو پاک کیجئے, اللہ تعالیٰ کی خوف و خشیت ان کے دلوں میں آئے. حج کا مقصد یہ بیان کیا گیا کہ فرمایا کہ لا ینال اللہ لحومھا ولا دماؤھا ولکن ینال التقوی منکم, اللہ رب العزت کے پاس تمہارے قربانی کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا بلکہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارے دل کے رگوں کی گہرائیوں میں جو جذبات ہیں وہ پہنچتے. رمضان کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ یہ تقوی کے لیے اللہ رب العزت نے رمضان ہم تمام کے اوپر فرض کیا, لیکن رمضان کا جو تقوی ہے اس میں اخلاص بھرا ہوا ہے. یہ بات بار بار آتی ہے کہ نماز پڑھنے والا, زکات دینے والا, حج کی عبادات پر عمل کرنے والا, اس کو دیکھتے ہیں لوگ, لیکن روزے سے کون ہے یہ کوئی نہیں جانتا اللہ رب العزت کے علاوہ. یہ تو حسن ظن ہے ہمارا کہ ہم روزے سے ہیں, آپ روزے سے ہیں, لیکن روزے سے کون ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ دیتا ہے. کمرے میں گئے, تنہائی میں گئے, ایک گھونٹ پانی پی لیا, کھانا کھا لیا, نہیں کھایا, کون جانتا ہے. میں آپ کو روزے سے کہتا ہوں, آپ مجھے کہیے, یہ حسن ظن یہی ہونا چاہیے, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں جانتا ہوں کہ روزے سے کون, اور روزہ میرے لیے رکھا جاتا ہے, صوم لی وانا اجزی بھی, روزہ میرے لیے رکھا جاتا ہے, میں اس کا بدلہ دوں گا, خصوصی انتظامات کروں گا. تو اللہ تعالیٰ کو یہ ادا بہت پسند ہے کہ بندہ کوئی کام کرے تو اللہ تعالیٰ کے لیے کرے, دکھاوے کے لیے نہ کرے, ریا کے لیے نہ کرے, نمود کے لیے نہ کرے, واہ واہی کے لیے نہ کرے, شہرت کے لیے نہ کرے, بلکہ بندہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے. رمضان میں یہ پہلو ابھرا ہوا, تو ہم تمام کی تربیت اس انداز سے ہونی چاہیے کہ ہم رمضان کے سلسلے میں ہر کام کی عادت ڈالیں کہ اللہ رب العزت کے لیے کرنے کی ہماری عادت بنے. دوسری بات جو بہت اہم ہے اس رمضان کے سلسلے میں, انشاءاللہ اس کی تفصیلات آئیں گی, وہ ہے قرآن مجید. یہ رمضان آ کر کے ہمیں بتاتا ہے کہ اے مسلمانوں, تمہارے پاس ایک ایسی عظیم الشان کتاب موجود ہے کہ اگر تم اس پر عمل کرو گے تمہاری زندگیاں سنور جائیں گی, تمہاری ذلت ختم ہو جائے گی, تم اللہ رب العزت کی عمدہ اور بلند قوم ہو جاؤ گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور قول ہے, آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید سے کتنے لوگوں کو نیچے گراتا ہے اس کے چھوڑنے کے نتیجے میں, اور قرآن مجید کے پکڑنے کے نتیجے میں قوموں کو اوپر اٹھاتا ہے. تو قرآن مجید پر عمل کے نتیجے میں مسلمان مسلمان بنتا ہے, قرآن مجید پر عمل کے نتیجے میں مسلم قوم بلند قوم بنتی, اللہ کی محبوب قوم بنتی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا یہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. پھر آیات آگے آیت میں رمضان کا کوئی ذکر نہیں, صرف قرآن کا ذکر ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے لیلۃ القدر میں قرآن کو نازل کیا. قرآن مجید ہے کیا, قرآن مجید کی تفصیلات کیا ہیں ہمارے سامنے, یہ ہے عظیم بات. آج ہماری انفرادی زندگیوں میں خلل ہے, آج ہمارے گھروں میں خوشگوار زندگی نہیں گزر رہی ہے, آج ہمارے معاشرے اور سماج کے اندر برائیاں پنپ رہی ہیں, آج پوری انسانیت کراہ رہی ہے, اس لیے کہ اللہ رب العزت کا جو نسخہ کیمیا قرآن مجید ہے اس کو اس نے چھوڑ دیا. تو یہ رمضان آ کر کے کہتا ہے امت مسلمہ کے لوگوں, تمہارے پاس جو عظیم الشان کتاب موجود ہے اس کو پکڑو, اس کو پڑھو, اس کو سمجھو, اس پر عمل کرو, اس کو پھیلانے کا کام کرو, اور اس کے مطابق کوشش کرو کہ زمین پر اللہ تعالیٰ کا قانون نافذ ہو جائے, قرآن کی تعلیمات اس زمین پر نافذ ہو جائے. قرآن مجید کے پانچ حقوق بیان کیے جاتے ہیں, قرآن مجید کو پڑھنا, قرآن مجید کو سمجھنا, قرآن مجید پر عمل کرنا, قرآن مجید کو پھیلانا, اور قرآن مجید کو اس زمین پر نافذ کرنے کے لیے کوشش کرنا, محنت کرنا. تو قرآن مجید کے سلسلے میں ہمارا کیا رویہ ہے یہ رمضان آ کر کے بتاتا ہے. اس سلسلے میں ایک دو آیتیں جو قرآن مجید میں ہیں, تو قرآن مجید کے سلسلے میں قرآن بہت کچھ کہتا ہے, لیکن ایک جگہ کہا گیا ان ھذا القرآن یہدی للتی ھی اقوم, یہ قرآن مجید سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے.
یہ قرآن مجید سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے اور اس کو پڑھنے والا اللہ رب العزت کی جنت کی طرف جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی طرف جاتا ہے. تبارک الذی انزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، بابرکت ہے وہ ذات جس نے قرآن مجید کو اپنے بندے پر نازل کیا تاکہ یہ قرآن مجید سارے جہان کے لیے ایک ڈراوا ہو جائے، ایک نذیر ہو جائے اللہ تعالیٰ کے غضب سے، اس کی جہنم سے، اور اللہ تعالیٰ کے نافرمانیوں سے لوگوں کو نذیر ہو جائے، ڈرانے والا ہو جائے. قرآن مجید کو بشیر بھی کہا گیا ہے، قرآن مجید بشارت دینے والا بھی، اللہ رب العزت کی جنت کی طرف لے جانے والا ہے، بندوں کو اس دنیا میں سکھ اور چین کی زندگی دینے کا ضامن. ایک جگہ کہا گیا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، اے لوگوں تمہارے پاس برہان آ گیا، واضح نشانی آ گئی اللہ رب العزت کی طرف سے قرآن مجید کی شکل میں، اور ہم نے تمہارے طرف ایک نور بھیجا ہے، اتارا ہے، جو واضح ہے، مبین ہے، راستہ دکھانے والا ہے، تمہاری زندگی کو منور کرنے والا ہے. دوستو اور ساتھیو، قرآن مجید کا ایک بڑا ابھرا ہوا پہلو مرحمت و مواسات کا ہے. یہ مہینہ صبر و مواسات کا ہے، شہر الصبر والمواسات. صبر کہتے ہیں جم جانے کو، اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرمانبرداری میں جم جانے کو. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اس پر ہم جم جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ہدایات ہیں، اس پر ہم جم جاتے ہیں. ہم سحری کو کھانے، سحری کے وقت کھانا بند کر دیتے ہیں، پھر اس وقت کھاتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے، اور اس بیچ میں نہ جانے کتنی چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت کی طرف سے ہیں کہ اس پر رکنا ہے ہمیں، ہم اس سے رک جاتے ہیں. یہ صبر ہے. اور مواسات یہ ہے کہ اے لوگوں، تمہیں یہ بتایا جا رہا ہے، چاہے تم امیر ہو، چاہے کبیر ہو، چاہے کروڑ پتی ہو، ارب پتی ہو، تمہارے اندر توازو، انکساری، اللہ تعالیٰ کا خوف، اس کی خشیت تمہارے دلوں میں ہو. اور یاد رکھو کہ دوسرے بندوں کے لیے تمہارے دلوں میں محبت پیدا ہو. بھوک کیا ہوتی ہے تمہیں معلوم ہونا چاہیے. اس زمین پر اللہ تعالیٰ کے کتنے ایسے بندے ہیں جن کو دو وقت کی روٹی نہیں ملتی، تو تمہارے دل میں ان کے لیے نرمی پیدا ہو. پیاس کیا چیز ہوتی ہے تمہیں معلوم ہونا چاہیے. غربا مساکین، یتیم، لاچار، مجبور، مستحقین کی ضروریات کیا ہوتی ہیں، اس کا احساس تمہیں ہوتا ہے روزہ رکھ کر کے، تو ہمدردی پیدا ہوتی ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں بہتر وہ ہے جو لوگوں کے کام آئے. اور یہ اس امت کے بارے میں کہا گیا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے برپا کیا گیا، تمہارا کام یہ ہے کہ لوگوں کے کام آؤ. غربا مساکین، یتیم، لاچار، مجبور، مستحقین کے لیے جو لوگ سنگھرش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اپنی زندگیاں لگاتے ہیں، ان کو کہا گیا کل مجاہد فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے والا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ تمہیں میں نماز اور روزے سے بہتر نہ بتاؤں. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول بتائیے، یہ نفل نماز ہیں، نفل روزے، فرض نماز نہیں. تو فرمایا کہ دو آدمیوں کے درمیان جھگڑے ہیں، اس کو چکا دینا، یہ نفل نماز اور نفل روزے سے بہتر. یتیموں کے لیے جو لوگ محنت کرتے ہیں، ان کے بارے میں فرمایا انا وقاف الیتیم ہاتین فی الجنہ، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے جنت میں ایسے پاس پاس ہوں گے. اور جو بیواؤں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے محنت کرنے ہیں، ان کے بارے میں فرمایا کہ وہ ایسے ہیں جیسے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے. اس لیے کہ امت کا جو کانسیپٹ ہے ہمارے پاس، وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مثل المؤمن کل جسد الواحد، مسلمان کی مثال ایک جسم کے مانند ہے. یہ دشتکا منہ عدون تدا له سائر الجسد بالسهر والحمى، جسم کا ایک حصہ اگر تکلیف محسوس کرے، بیماری مبتلا ہو، تو پورا جسم تڑپتا. تو ہم تمام جو مسلمان ہیں، تو فرمایا گیا کہ یہ صبر کا مہینہ ہے، مواسات کا مہینہ ہے. ہمارے درمیان کتنے لوگ ہیں جن کے گھروں میں افطاری نہیں ہوتی، جن کے گھروں میں سحری نہیں ہوتی. آج عالم اسلام کی صورتحال کیسی ہے، اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مجھے بار بار وہ واقعہ یاد آتا ہے کہ جب ایک بہت بڑے مفتی پر لائیو چینل پر یہ پوچھا گیا صومالیہ سے کہ کیا ہمیں افطار کرنے کے لیے چیزیں نہیں ملتی، سحری کرنے کے لیے کچھ چیزیں نہیں ملتی، تو کیا دو گھونٹ پانی پینے سے بھی روزہ ہو جاتا؟ تو مفتی رونے لگا، جواب دینے کے بجائے رونے لگا. یہ ہے ایمان کا تقاضا، ہماری ایمانی غیرت. دنیا میں کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو کھانا نہیں ملتا، جن کو پانی نہیں ملتا، جن کی ضروریات پوری نہیں ہوتی. ہم ان کے لیے یہاں سے کچھ نہیں کر سکتے، تو دعائیں تو کر سکتے، ان کے حالات بدل جائیں، اس کے لیے ہمارے دل میں نرمی تو پیدا ہو سکتی. اور اس ہندوستان کے اندر جہاں ہم رہتے ہیں، ہمارے محلے اور ٹولے میں اس کا سروے ہم کر سکتے ہیں، اور وہاں جو غربا مساکین، یتیم، لاچار، مجبور، مستحقین ہیں، ان کی ہم مدد کر سکتے ہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی نفس کو اس سے زیادہ مکلف نہیں دیتا، تکلیف نہیں دیتا جو اس کی وسعت ہو. فتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ تعالیٰ سے اتنا ڈرو جتنا تم استطاعت رکھتے ہو، جتنا ڈر سکتے ہو. تو ہمیں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے سوچنا چاہیے کہ ہم اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کرتے. مال تو ہر شخص کما سکتا ہے، اپنا بنگلہ تو ہر شخص بنا سکتا ہے، بینک بیلنس تو ہر شخص کر سکتا ہے. بعض تو ایسے جانور ہیں جو بہت اچھے قسم کے گھر بناتے ہیں، ڈسکوری پر بہت ساری چیزیں آتی ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے شہد کی مکھی کو
और कैसे बहुत सारे हैवानात को कैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुव्वत दी है कि वो मुहैयरुल वुकूल चीजें अंजाम देते हैं। लेकिन इंसान भी सिर्फ घर बनाने लगे, इंसान सिर्फ जायदाद बटोरने लगे, इंसान इस दुनिया में सिर्फ दो चार दस पुश्तों के लिए दौलत इकट्ठा करने लगे, और जो गरबा मसाकिन यतीम लाचार मजबूर मुस्तहकीन जो अल्लाह ताला के बंदे मौजूद हैं जिनके बारे में क़यामत दिन उससे पूछा जाने वाला है उसके बारे में कुछ न करे, तो इसका मतलब यह है कि वो हैवानों से भी गिरा हुआ। इस्लाम इंसान को ऊपर उठाता है कुरान की तालीमात के जरिए, रोजे के जरिए और इस मुआसात के जरिए। चंद बातें वो मैं इस वक्त तज़किरा कर रहा हूँ जो हमारे नौजवान और बुजुर्गों के लिए बहुत जरूरी है कि इसकी रोशनी में हम रमजान मुबारक के लिए मंसूबाबंदी करें। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके अगले और पिछले गुनाह माफ थे, जो मासूम अनिल खता थे, रमजान मुबारक की तैयारी फरमाते थे, और शाबान तो पूरा महीना आप तैयारी फरमाते थे रमजान के लिए। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो महीने मुस्तकिल रोजे रखते थे तो वो शाबान और रमजान, और उम्मत के लोग उम्मत को यह कहा गया है कि आधा रमजान और आधा शाबान रोजा रखें और आधा शाबान तैयारी करें वो जिस्म उनका अच्छा हो ताकि रमजान के लिए वो मेहनत और कोशिश कर सके। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर बस्ता हो जाते थे, हमारा क्या हाल। एक बार साहब ने बहुत अच्छी बात कही कि हम ये चाहते हैं कि किसी तरीके से एक दिन देर से रोजा शुरू हो, हम ये चाहते हैं कि एक दिन रोजा देर से शुरू हो, और फिर हम ये चाहते हैं कि एक दिन पहले ईद आ जाए। ये एक मिजाज और टेंडेंसी बन गई हमारी। मैं तो कहता हूं कि यही वो नापने का पैमाना है दिल की रगों के अंदर, क्या इसका उल्टा हो जाए तो वो है असल बात कि हम ये चाहें कि रोजा एक दिन पहले शुरू हो जाए और हम ये चाहें कि रोजा एक दिन बाद तक रहे। तो ये है वो असल ईमान की कैफियत जिसके बारे में कुरान कहता है कि तुम इस रोजे को क्या मालूम कि ये तुम्हें कब मिलने वाला है, 83 साल कमोबेश सिर्फ एक रात के सवाब रखी गई है शबे कद्र में, उसका एहसास जिनको होता है वो 10 दिन सात रातों में भी ढूंढते हैं और 10 दिन जो आखिरी अशरा है उसमें भी ढूंढते हैं। पहली चीज जो रमजान के सिलसिले में तैयारी के हवाले से जरूरी है वो ये कि हम इस पूरे रमजान के लिए मंसूबाबंदी करें। आदमी छोटी छोटी चीजों के लिए मंसूबाबंदी करता है, शादी करना होता है तो मंसूबाबंदी करता है, बिजनेस करना होता है तो मंसूबाबंदी करता है, घर बनाना होता है तो मंसूबाबंदी करता है, छोटी छोटी चीजों के लिए मंसूबाबंदी करता है। रमजान मुबारक के लिए हम में से हर शख्स मंसूबाबंदी करे, मैं मंसूबाबंदी करूं, मेरी बीवी मंसूबाबंदी करे, मेरे बच्चे मंसूबाबंदी करें, हम कोशिश करें कि हमारे अड़ोस पड़ोस के लोग उनको भी हम इस जानिब मुतवज्जे करें कि वो रमजान मुबारक के लिए मंसूबाबंदी करें। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मिलता है कि रमजान के लिए तो आप मंसूबाबंदी करते ही थे, जिंदगी का कोई भी कमल ऐसा नहीं था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंसूबाबंदी से खाली। मंसूबाबंदी करना, माइक्रो प्लानिंग, उसके लिए वसायल फराहम करना, और तीसरी चीज ये थी कि अच्छे लोगों के हवाले करना उस मिशन में, जिसके नतीजे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,000, 2,000, 2,500 गुना नतीजा निकला है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल। दूसरी बात जो बहुत अहम है वो ये कि हम ये अज़्म करें, हम ये अज़्म करें कि हम अपने अंदर तब्दीली पैदा करें। ये जो रमजान आ रहा है हम पहले से अज़्म करें कि हमारे अंदर तब्दीली पैदा होगी और हमारे अंदर जो कमियां हैं कोताहियां वो दूर होंगी और हम इस पूरे रमजान से फायदा उठाने की कोशिश करें। ये जब अज़्म होगा, जितने ही बड़ा अज़्म होगा उतने ही ज्यादा इस सिलसिले में हम आगे बढ़ सकेंगे। तीसरी बात यह है कि हम अपना शेड्यूल बनाए, निजामुल औकात बनाए, टाइम टेबल बनाए। हम सुबह उठेंगे तो तहज्जुद पढ़ेंगे कि नहीं, कभी पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे, हम सेहरी खाएंगे, सेहरी के बाद फजर की नमाज पढ़ेंगे, उसके बाद क्या होगा, कुछ आराम करेंगे, उसके बाद कुरान मजीद पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे, अहादीस कुछ उससे शगफ है हमें तो उसको पढ़ने का एहतमाम होगा कि नहीं। ये पूरा जो पूरी 24 घंटे हम उसको शेड्यूल में लाए और निजाम अलौकात पर नमाजों के एहतमाम के सिलसिले में संजीदगी के साथ अपने आप को गोया कि बांधने की जरूरत है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो नमाज से पहले आकर के सुन्नतें पढ़ते हैं मस्जिद के अंदर। बाज लोगों की सुन्नत 1 रकात छूट जाती है, बाज लोगों की 2 रकात छूट जाती है, आमतौर पर मगरिब में छूट जाती, फजर में नमाज छूट जाती, ये आम नमाजों का मामला। हम ये आहद करेंगे कि हमारी नमाजें इंशाल्लाह नहीं छूटेंगी और इसके बारे में तैयारी करें कि नमाजें जो सुन्नत और सुन्नत नफिल है यो तो घरों में भी आदमी पढ़ करके आ सकता है, आके आए मस्जिदों में भी, हम अगर घर पर नहीं पढ़ सकते तो आके मस्जिद में पढ़ें। तकबीर उला हमारी ना छूटे, इस सिलसिले में प्लानिंग करने की जरूरत है, मनसूबाबंदी करने की जरूरत है। ये भी हमें तय करना है कि हम नवाफिल कितना पढ़ेंगे,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث آپ فرماتے ہیں تقرب العبد الی بالنوافل حتی احب، بندہ نوافل کے ذریعے مجھ سے قریب ہوتا جاتا ہے یہاں تک کہ میں اس کو محبوب بنا لیتا ہوں، فاذا احببته جب اس کو محبوب بنا لیتا ہوں، كنت السمع التي يسمع بها وبصره الذي يبصر بها ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، جب میں اس کو محبوب بنا لیتا ہوں تو میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کی کان ہو جاتا ہے، اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میری رحمتیں اور برکتیں اس کے ساتھ ہوتی، میری توفیق اس کے ساتھ ہوتی، وہ اچھے کام کے لیے آمادگی پیدا ہو جاتی ہے، برے کام سے رکنے کا اس کے اندر گویا کہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. تو نوافل کے اہتمام کے سلسلے میں ہم منصوبہ بنائیں کہ نوافل ہم پڑھیں گے کہ نہیں پڑھیں گے، کتنا پڑھیں گے، کب پڑھیں گے. یہ جو وقت آ رہا ہے یہ فرض کے برابر ثواب کا آ رہا ہے، تو نوافل ہم کیسے پڑھیں گے، کتنا پڑھیں گے، اس سلسلے میں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. تراویح ایک اہم حصہ ہے ہمارے رمضان کا، تراویح کے سلسلے میں ہماری کیا منصوبہ بندی، تراویح ہم کہاں پڑھیں گے، تراویح کے سلسلے میں ہماری کیا اہتمام اس کے سلسلے میں ہے، اس کو طے کرنے کی ضرورت ہے. کبھی تراویح پڑھتے ہیں، کبھی نہیں پڑھتے، کبھی کچھ رکعت پڑھتے ہیں، نہیں پڑھتے. یہ وقت ایسا ہے کہ محنت اور مشقت کر کے اس میں زیادہ سے زیادہ ہم تراویح کا اہتمام کریں. اسی طریقے سے تہجد کا، تراویح اور تہجد ایک ہی چیز ہے لیکن اس کا وقت شروع ہو جاتا ہے عشاء کے بعد سے لے کر کے حتی مطلع الفجر. تو تراویح ایک اجتماعیت کا ثواب ملتا ہے، اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ تراویح ایک ساتھ پڑھ لینا عشاء کے بعد یہ زیادہ مناسب ہے، تہجد کے لیے بھی اٹھے گا پھر تہجد بھی پڑھ لے گا. اللہ رب العزت کے یہاں زیادہ سے زیادہ اعمال آدمی کرے بہتر. تو تراویح کے سلسلے میں ہماری منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان میں قیام کرے، رات میں نماز پڑھے ایمان کی حالت میں اور اللہ رب العزت سے اجر چاہتے ہوئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے، پچھلے گناہ معاف ہو جاتے. اس سلسلے میں یہ بات بہت صاف رہنی چاہیے، چھوٹے جو گناہ ہیں، معاملات کے گناہ، حقوق کے گناہ، لوگوں کے ساتھ ذاتی کی ہے، وہ نہیں معاف ہوتے. ہمارے علماء نے اس پر تفصیل سے بتایا ہے، لکھا ہے کہ اس طرح کی جتنی بھی احادیث آتی ہیں اگلے پچھلے گناہ معاف ہونے کی، یا گناہ معاف ہونے کی چاہے وہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سبحان اللہ بحمدہ، جو شخص دن میں 100 مرتبہ کہے اس کے چھوٹے گناہ معاف ہو جاتے ہیں چاہے وہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو. اس پر بھی ہمارے محدثین لکھتے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں کہ یہ چھوٹے گناہ، معاملات، حق تلفی، کسی کا پیسہ لیا، کسی کے ساتھ کوئی معاملہ کیا، کسی کا حق دبائے ہوئے، وہ نہیں معاف ہوتے. وہ تو اسی وقت معاف ہوں گے جبکہ اس شخص سے ہم معاملہ نہ کر لیں، اس سے معافی تلافی نہ کر لیں، یا اس کو وہ چیز واپس نہ کر دیں جو چیز ہم نے اس سے لی. قرآن مجید کے سلسلے میں بھی ہماری منصوبہ بندی ہونی چاہیے. ہم میں سے بہت سارے لوگ، دوست اور ساتھیوں ایسے ہیں جو قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے، قرآن مجید نہیں پڑھتے، وہ شروع ہی کرتے ہیں ترجمے سے، یا قرآن مجید کا پرونسیشن وہ دوسری زبانوں میں لکھا ہوا ہے، جیسے انگلش میں لکھا ہوا ہے الحمدللہ رب العالمین، انگلش میں لکھا ہوا ہے الحمدللہ رب العالمین، ہندی میں لکھا ہوا ہے، اس سے پڑھتے ہیں، عربی نہیں پڑھ پاتے ہو، ناظرہ نہیں پڑھ پاتے. ہم نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جب ان کو یہ احساس ہوا کہ میں قرآن نہیں پڑھ سکتا، ناظرہ نہیں پڑھ سکتا، تو انہوں نے کسی مولوی صاحب سے پڑھا، اپنے کسی بھائی سے پڑھا، اور اس میں بھی کوئی آر نہیں ہے، بعض لوگوں نے تو اپنی بیویوں سے پڑھا. خوش قسمتی یہ تھی کہ ان کی بیوی قرآن پڑھنا جانتی، ناظرہ پڑھنا جانتی، تو بیوی نے سکھا دیا ناظرہ. اس میں توہین کی کیا بات ہے؟ ہمارے اندر یہ جذبہ ہو کہ اللہ رب العزت کا کلام جس کے ایک ایک حرف پر نیکی ہے وہ ہم نہیں پڑھ سکتے، یہ جذبہ اگر پیدا ہو تو اس کا جتن ہم کریں گے کہ قرآن مجید ہم کیسے آگے. وہ لوگ جو قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے، ناظرہ نہیں پڑھ سکتے، وہ یہ طے کریں کہ انشاءاللہ العزیز اس رمضان کے اندر ہم قرآن مجید ناظرہ سے پڑھیں گے. اسی طریقے سے تلاوت کے سلسلے میں یہ بات بھی آنی چاہیے کہ تلاوت کا اہتمام ہو. بہت سارے لوگ ایسے پڑھتے ہوئے چلے جاتے ہیں کہ ایک قرآن ختم ہو، دو قرآن ختم ہو، نہیں، تلاوت کے ساتھ پڑھنا چاہیے، ترتیل کے ساتھ پڑھنا چاہیے. اس میں تصحیح تلاوت اگر جوڑ لیا جائے تو اچھا ہے. قرأت کے ساتھ جیسے قاری لوگ پڑھتے ہیں ویسے نہیں پڑھ سکتے ہم، تو کم سے کم جو اس کے مخارج ہیں، شین اور قاف اور عین اور صاد، اس کی ادائیگی سیکھنا چاہیے ہم کو، اور قرآن مجید کو ذرا اچھا پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے. ہمارے سامنے تو ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو ایک دن بھی مدرسہ نہیں گئے لیکن وہ انہوں اچھے قاری ہو گئے، اچھی تلاوت کرتے ہیں، اور ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو قرآن مجید انہوں نے حفظ کر لیا، یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں، کالج میں پڑھا رہے ہیں، تجارت کر رہے ہیں، لیکن ذوق و شوق پیدا ہوا تو قرآن مجید پورا حفظ کر لیا انہوں نے. تو ذوق و شوق پیدا کرنے کی ضرورت ہے.
कि हम कुरान मजीद को अच्छा पढ़ सकें, तर्जुमे से पढ़ना भी हमारी जिम्मेदारी है। لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر, ہم نے قرآن مجید کو یاد دہانی کے لیے آسان کر دیا ہے, کوئی یاد دہانی کرنے والا؟ افلا تدبرون القرآن على قلوب اقفالها, کیا قرآن مجید پر غور نہیں کرتے, ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ قرآن مجید کو سمجھنا, ترجمے سے پڑھیں, آج تک ہم نے ترجمے سے نہیں پڑھا, اس رمضان میں عہد کریں کہ ہم ترجمے کے ساتھ قرآن مجید پڑھیں گے, کوئی بھی ترجمہ, مولانا مودودی رحمۃ اللہ ترجمہ ہو, اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ ترجمہ ہو, ثناء اللہ امتر سری رحمۃ اللہ ترجمہ ہو, کسی کا بھی ترجمہ ہو, ہم اس کو طے کریں کہ ہم قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھیں گے. اللہ رب العزت نے یہ جو پیغام دیا ہے ساری انسانیت کے نام, ہماری زندگی گزارنے کا جو لائحہ عمل دیا ہے, ہم اس سے ناواقف ہیں. ھذا بلاغ للناس, یہ اللہ رب العزت کا میسج ہے, اس کا پیغام ہے ساری انسانیت کے نام, اسے آج تک ہم سمجھتے نہیں ہیں کیا؟ تو ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم ترجمے کے ساتھ اس کو پڑھیں, اس پر غور فکر کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے یہ بات عرض کی آپ کے سامنے کی حفظ کریں, اور اس کو پھیلانے کے بارے میں بھی سوچتے رہیں کہ اس کا پیغام پھیلے. بلغوا عنی ولو آیہ, میری جانب سے قرآن مجید پھیلا دو, پہنچا دو, چاہے ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. اس کے لیے منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے دوستوں اور ساتھیوں, اپنے شیڈیول کو مرتب کرنے کی ضرورت ہے. ایک اہم بات رمضان کے درمیان ذکر و اذکار سے دلچسپی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرا وہ بندہ زیادہ محبوب ہوتا ہے میرے نزدیک جس کی زبان تر ہوتی ہے میری یاد سے, میرے ذکر سے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, اے لوگو جو اللہ رب العزت پر ایمان لائے ہو, تم اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرو. اللہ تعالیٰ کا ذکر, سبحان اللہ, الحمد للہ, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, بہت ساری مسنون دعائیں اور بہت سارے ذکر و اذکار ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں. اس کو سیکھنا اس رمضان میں, ہمیں طے کریں کہ صبح کے اذکار کیا ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے, شام کے اذکار کیا ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے, سوتے وقت کے اذکار ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مصروف اس زمین پر کوئی شخص نہیں گزرا. قرآن کہتا ہے ان لک فی النہار سبحاً طویلا, آپ کے لیے تو پوری زندگی مصروف ترین زندگی ہے, اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اٹھئے رات میں راز و نیاز کیجیے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اتنے مصروف تھے, آپ بھی ذکر و اذکار فرماتے تھے, کثرت سے کرتے تھے. ہمارے ہاں ایک بات آتی ہے کہ جیسے ہی نماز ختم ہوئی السلام علیکم رحمۃ اللہ علیہ ہوا, تیسے لوگ اٹھ کے بھاگنا شروع ہو جاتے. کبھی کبھی ہو سکتا ہے کسی کے پاس کوئی ایمرجنسی ہو, مسئلہ ہو, کوئی بات ہو, لیکن یہ ہم شیوا بنا لیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اس زمین پر سب سے مشروف مصروف ترین شخص گزرے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اذکار ہیں صرف نماز کے بعد کے, اس کا اندازہ ہمارے علماء نے کیا ہے کہ وہ کم سے کم 7-8-10 منٹ تو ہوتی ہی تھی, اس سے زیادہ بیٹھتے تھے آپ. تو ہماری زندگیوں میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جو اذکار ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون اذکار, ان کو چھانٹیں, ان کو لیں. اللہ کا فضل ہے آج کل جو سوشل میڈیا ہے اس پر بہت تیزی کے ساتھ لوگ ادھر ادھر ترسیل کا کام کر رہے ہیں کہ کون سی دعائیں ہیں صبح کی, کون سے اذکار ہیں شام کے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا, ان کی اہم چیزیں کیا ہیں, بہت آسانی سے ہم مل سکتی ہیں. تو ہم اس کو دیکھیں, اس کو اکٹھا کریں اور اس کو برتنے کی کوشش کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ استغفار بھی کثرت سے کرتے تھے. استغفار بھی ہم کریں, کتنے گناہ ہم کرتے ہیں دانستہ طور پر, نادانستہ طور پر. اللہ رب العزت کی جو ہستی ہے اس کی طرف بندہ پلٹتا ہے تو اللہ تعالیٰ معاف فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے جب بندہ نیک نیتی کے ساتھ پلٹتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انی لا استغفر اللہ فی الیوم واللیلۃ اکثر من 70 مرہ و 100 مرہ, میں اللہ رب العزت سے دن بھر میں 70 بار یا 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. ہماری بھی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ استغفار کو اپنا شیوا بنائے, اور اللہ رب العزت استغفار کرنے والے بندے کو بہت پسند کرتا ہے. استغفر اللہ, استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اس دعا کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اس کو کوئی 5 مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت کی طرف سے نور اور برکت ملتی ہے اور اسے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں چھوٹے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس سے اپنے شب و روز کو ہم کو مزین کرنا چاہیے, دعا کرنا چاہیے. دعا کے بارے میں فرمایا کہ دعا مخ العبادہ, دعا الدعاء هو العبادہ کہا گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے جوتے کا تسمہ چوٹ جائے, چپل کا پھیتا چوٹ جائے, تب بھی اللہ تعالیٰ سے مانگو. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول تب تو ہم کثرت سے مانگیں گے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ رب العزت کے پاس زمین و آسمان کے خزانے ہیں, وہ تم کو کثرت سے دے گا. غیبت اور چغلی سے پرہیز بہت بڑا عنوان ہے دوستوں اور ساتھیوں, انشاءاللہ کسی وقت خطبے میں آئے گی تفصیل اس کی, لیکن بہت دلچسپ عنوان ہے کہ ہم کسی کی برائی اس کے پیٹ پیچھے کریں, اس سے اعمال ضائع ہوتے ہیں, اس سے ہمارا روزہ خراب ہوتا ہے. تو ہم دیکھ لیں کہ ہم اس سلسلے میں کہاں کھڑے ہیں.
من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعاما وشرابا, कोई शख्स अगर झूठ बोलना न छोड़े तो अल्लाह ताला को इससे कोई सरोकार नहीं है कि वो भूखा है कि प्यासा है। इसी तरीके से हम ये तय करें दोस्तों और साथियों कि हम अपने अंदर से कमियां खत्म करेंगे, अपने अंदर अच्छाइयां डेवलप करेंगे, बुराइयों को छोड़ेंगे, अच्छाइयों को अपने अंदर लाएंगे, इसकी मंसूबाबंदी करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को इन उमूर पर गौर फिक्र करने और अमल करने की तौफीक इनात फरमाए। अकूल कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम अजमईन वस्तग़फिरूहु अल गफूरुर रहीम वआखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।